بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، آئی ہوپ آل آف یو آر ڈوئنگ گریٹ۔ امید کرتی ہوں کہ سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے، لش پش ہوں گے، خوش باش ہوں گے۔ جی تو اس ویڈیو میں کیسریا کی جو نیو ونٹر کلیکشن آئی ہے جس پہ اب گولڈن فرائیڈے کی سیل لگی ہے وہ آرٹیکلز ہم دیکھیں گے، جیسا کہ باقی برانڈز پہ بھی بلیس فرائیڈے، کسی پہ گولڈن فرائیڈے، کسی پہ وائٹ فرائیڈے کی سیل چل رہی ہے، تو کیسریا نے بھی اپنی گولڈن فرائیڈے کی سیل لگا دی ہے۔ یہاں سے آپ کو سنگل شرٹ، ٹو پیس اور تھری پیس کلیکشن سب کچھ مل جائے گا۔ اس کے علاوہ وول شالز والے سوٹ بھی آپ کو یہاں سے مل جائیں گے۔ اور اس برانڈ کی بہت ساری اچھی باتوں میں ان کی ایک اچھی بات یہ بھی ہے کہ ان کے پرنٹ بہت ہی یونیک ہوتے ہیں، بہت بیوٹیفل ہوتے ہیں، روایتی انداز میں بہت سارے بیوٹیفل پرنٹس آپ کو دیکھنے کو ملیں گے۔ یہ جو آپ بیوٹیفل آرٹیکل دیکھ رہے ہیں، اس کے ساتھ جیکارڈ کی شال ہے، بہت ہی بیوٹیفل آرٹیکل ہے، کھدڑ کی شرٹ ہے، اور ہر ڈیزائن میں آپ کو 2 سے 3 کلرز اویلیبل ہیں۔ اسٹارٹ میں میں نے ان کی 3 پیس کلیکشن کو کور کیا ہے، اس سے آگے چل کے آپ کو 2 پیس کلیکشن بھی دیکھنے کو ملے گی اور سنگل شرٹس بھی آپ کو دیکھنے کو ملیں گی، تو آپ نے ویڈیو کو بالکل بھی اسکپ نہیں کرنا ہے، اس کو اینڈ تک دیکھنا ہے۔ اچھا، ان کی پرنٹڈ جو شرٹس ہیں وہ آپ 1200 سے اسٹارٹ ہو رہی ہیں، اس کے علاوہ 2 پیس آرٹیکل جو ہے وہ آپ کو 1500 سے 1600 کی رینج میں ملے گا۔ اس کے علاوہ جو امبرائڈریڈ ان کی سنگل شرٹس ہیں وہ بھی جو ہے بہت بیوٹیفل ہیں، پرنٹس ان کے بھی کافی بیوٹیفل ہیں، امبرائڈری کافی ان کی نیٹ ہوتی ہے اور پرائز بھی کافی ریزنیبل ہوتی ہے۔ اچھا، کیسریا کا آپ یہ پرنٹ دیکھیں، بہت ہی بیوٹیفل ہے، کلر کمبینیشن آپ اس کا چیک کریں، بہت بیوٹیفل ہے۔ اس کے علاوہ ان کے پرنٹ اتنے بیوٹیفل ہوتے ہیں کہ آپ کو لگ رہا ہوتا ہے کہ اس پہ امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے، اور ریئل میں بھی اگر آپ نے غور کیا ہو تو ان کی ڈریسز کو دیکھ کے، پرنٹڈ جو ہوتے ہیں ڈریسز، ان کو دیکھ کے لگ رہا ہوتا ہے کہ اس پہ امبرائڈری ہوئی ہوئی ہے، حالانکہ وہ پرنٹڈ سوٹ ہوتے ہیں۔ اور کیسریا نے اپنے کسٹمر کو بالکل بھی اپ ٹو کی کنفیوژن میں نہیں ڈالا، بلکہ انہوں نے فلیٹ 15 کی سیل لگائی ہے، اس میں ان کے تمام آرٹیکلز پہ آپ کو فلیٹ 15 کی سیل ملے گی۔ اچھا، یہ جو آپ شرٹس دیکھ رہے ہیں یہ ان کی سنگل پیس شرٹس ہیں اور 1200 کی رینج سے سٹارٹ ہو رہی ہیں یہ۔ اور کیسریا کے فیبرک کی بات کی جائے تو ان کا فیبرک بہت کھلا ڈلا ہوتا ہے، آپ ایزیلی فراک وغیرہ سٹچ کروا سکتے ہیں۔ اچھا، یہ جو آپ آرٹیکل دیکھ رہے ہیں اس کے ساتھ آپ کو وول کی شال ملے گی، ان کی پرائزز تھوڑی سی ہائی ہیں کیونکہ ان کے ساتھ پیور وول کی شالز ہیں، کھدڑ کی شرٹ ہے اور ساتھ میں وول کی شالز ہے، اور پرائزز جو ہیں وہ 7000 سے سٹارٹ ہو رہی ہیں ان کی۔ کلرز آپ کو بھی ان میں لائٹ اور ڈارک ہر طرح کے مل جائیں گے۔ لاسٹ پہ ایک چنی منی سی ریکویسٹ ہے، ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز ویڈیو کو لائک کریں، چینل پہ نہیں ہے تو چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ میں بیل آئیکن کے بٹن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری آنے والی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن ٹائم ٹو ٹائم ملتی رہے۔ ملتے ہیں ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔